مبارک پیش کرتا اور تمام امیداں بھائی سجدہ شکر ادا کرنا اللہ دی ذات تے شکر ادا کرنا اللہ پاک نے بہت عزت دیتی ہے اور انشاءاللہ تعالی مل کے سی اپنے شہر دی اپنے حلقے دی اور اپنے ضلع دی انشاءاللہ خدمت کرتا ہوں بھائیو دوستو بزرگو الحمدللہ تسی سارے ایم پی ایری ہو تے وزیر ہی ہو الحمدللہ میں تہاڈی عظمت نوں سلام پیش کرنا روڈ بلاک ہویا کھلا اس واسطے سارے برا رل کے اڑے سے پیدل دارے والے پاسے چل جاؤ اوتھے معافرت کر دے اگر آ جا کے جشن منا